अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह अल बकरा की अगली आयत पढ़ेंगे, आयत नंबर 256। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला नहीं, इकराह कोई ज़बरदस्ती, फिद्दीन दीन में, कद तबय्यनर रुशद यकीनन साफ वाज़े हो चुकी हदायत, मिनल गय गुमराही से, फमन यकफुर चुनाचे जो कोई कुफर करता है, बित्तागूती बातिल मबूद का, वयुमिन बिल्लाहि और वो ईमान लाता है अल्लाह ताला पर, फ़क़द इस्तमसका तो यकीनन उसने थाम लिया है, बिल उर्वतिल वुस्क़ा कड़ा मजबूत, ला फिसाम लहा नहीं टूटना उसके लिए, वल्लाहु और अल्लाह, समीउन अलीम सब कुछ सुनने वाला है, सब कुछ जानने वाला है। इस आयत का बामुहावरा तर्जुमा है कि दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं है, यकीनन हदायत गुमराही से साफ वाज़े हो चुकी, चुनाचे जो बातिल मबूद का इनकार करे और अल्लाह ताला पर ईमान लाए, उसने मजबूत कड़ा थाम लिया जिसने कभी टूटना ही नहीं, और अल्लाह ताला सब कुछ सुनने वाला, सब कुछ जानने वाला है। अब देखें कि इस आयत का पिछली आयतों के साथ क्या ताल्लुक है कि पिछली आयतों में नबूवत और रिसालत और अल्लाह ताला की ज़ात व सिफ़ात का नहायत बेहतरीन जिक्र फरमाया गया, और यही चीज़ें इस्लाम के असूल हैं। अब इस्लाम की हक़ानियत का जिक्र फरमाया जा रहा है। गोया कि पहले इस्लामी असूल का तज़किरा था और अब इस्लामी हक़ानियत का जिक्र किया जा रहा है। आयतल कुर्सी जो हमके पीछे वाली आयत हमने पढ़ी, आयत नंबर 255, वो आयतल कुर्सी थी, उसकी फजीलत भी हमने पढ़ी। तो उस आयत में सिफ़ात इलाहिया का कुछ इस तरह जिक्र फरमाया गया जिसके कबूल करने पर हर आकिल मजबूर है। अब फरमाया जा रहा है कि चूँकि इस बयान के बाद आकिल के लिए, यानी जो समझदार है उसके लिए कबूल हक में कोई तामुल की गुंजाइश बाकी ना रही, लिहाजा इस्लाम पर किसी को मजबूर ना किया जाए, जो चाहे माने और जो चाहे ना माने, हुज्जत पूरी हो चुकी है। आयतल कुर्सी में फरमाया गया था कि अल्लाह ताला लोगों के अगले पिछले सारे हालात जानता है। अब फरमाया जा रहा है कि किसी को इस्लाम लाने में मजबूर ना किया जाए, क्योंकि जिनका कुफर इल्म इलाही में आ चुका वो जबर से मोमिन ना होंगे, लिहाजा ये चीज़ बेकार है। इस आयत का जो शान नज़ूल है वो ये है कि अंसार के कबीला बनी सालिम में एक साहिब थे हुसैन, जिनके दो बेटे ईसाई थे। वो एक बार मदीना मुनव्वरा में रोगन की तिजारत के लिए आई। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उन्हें पकड़ लिया और फरमाया कि तुम्हें हरगिज़ नहीं छोड़ूंगा जब तक तुम ईमान न ले आओ। उन्होंने इनकार कर दिया कि हम ईमान नहीं लेके आएंगे। तो फिर ये मुकदमा हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में पेश किया गया। तो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं ये कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता कि मेरे जिगर के टुकड़े दोज़ख में जाएं और मैं देखता रहूं। इस पर ये आयत करीमा नाजिल हुई और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म फरमाया कि इनको छोड़ दिया जाए। यानी कि कौन सी वाली आयत कि दीन में कोई जबर नहीं है, ये वाली आयत। और इसी तरह एक और रवायत है कि इंसान में रिवाज था कि जिन औरतों के बच्चे नहीं जीते थे वो नज़र मानती थी कि खुदाया अगर हमारा बच्चा जिंदा रहेगा तो हम उसे यहूदी कर देंगे। अगर उनकी हाजत पूरी हो जाती तो वो नज़र पूरी कर देती और उनके ये बेटे यहूदी ही रहते। जब मदीना मुनव्वरा में इस्लाम का आफताब चमका और वहाँ से कबीला बनु नुदैर को मुल्क बदर किया गया, तो उनमें इंसार की ऐसी औलाद भी थी। तो इंसार ने चाहा कि उनको ना जाने दे कि ये हमारी औलाद है, हमारे भाई भतीजे हैं। तो इस मौके पर ये आयत करीमा नाजिल हुई और उन लोगों को इख्तियार दिया गया कि अगर वो चाहें तो ईमान लाएं और अगर ना चाहें तो ना लेके आएँ, चाहे तो अपने कुफर पे कायम रहें। मगर मुमकिन है कि हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दोनों बच्चे भी इस किस्म के हों, लिहाजा इन रवायतों में इख्तलाफ नहीं है। खुलासा तफसीर ये है कि इस आयत में फरमाया जा रहा है कि ए मुसलमानों, दीन में किसी पर ज़बरदस्ती नहीं है, यानी कि किसी को मजबूर करके मुसलमान ना बनाओ, क्योंकि कुरान मजीद से हदायत और गुमराही पूरी जाहिर हो चुकी है कि किसी होशियार को इसमें दम मारने की गुंजाइश तक नहीं है। अब जो कोई शैतान से दूर रहे और अल्लाह पर ईमान लाए, उसने दीन की ऐसी मजबूत रस्सी पकड़ ली और ऐसी मुहिकम गिरा थाम ली जो कभी खुल सकती ही नहीं। वो उसके ज़रिए यकीनन जन्नत में पहुंचेगा।
تو تمہیں کسی کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر ایک کی بات سنتا ہے اور سب کی نیتوں کو جانتا ہے، ہر ایک کو اس کے لائق سزا اور جزا دے گا۔ اور دنیا مذہبوں کا ایک جنکشن ہے، جنکشن پر تحقیق کر کے گاڑی میں بیٹھو، تب منزل مقصود پر پہنچو گے، اور طغیان کی ریل میں بیٹھ کر رحمان تک نہیں پہنچ سکتے، طغیان کے ذریعے نیران تک ہی پہنچو گے۔ اب یہ دیکھیں کہ اس آیت سے ہمیں کیا سبق ملا کہ کسی کو جبراً مسلمان کرنا جائز نہیں، اس لیے جہاد سے پہلے اسلام پیش کیا جاتا ہے۔ اگر کفار نہ مانے تو جزیہ کی پیشکش ہوتی ہے، اور اگر اس کا بھی انکار کر دیں تب جنگ کی جاتی ہے۔ اگر اسلام میں جبر ہوتا تو جزیہ کی پیشکش نہ ہوتی، مگر اس حکم سے مرتدین اور مشرکین جو ہے وہ مستثنیٰ ہیں کہ ان کے لیے دو ہی صورتیں ہیں، اسلام یا تلوار۔ اس آیت سے موجود کفار کا یہ الزام بھی اٹھ گیا کہ اسلام تلوار کے زور پر پھیلا ہے۔ اسلام تلوار کے زور پر بالکل بھی نہیں پھیلا۔ یا مسلمانوں نے کفار کو جبراً کلمہ پڑھایا۔ جبراً مسلمان کرنا اسلام کا قانون ہی نہیں۔ اگر یہ قانون ہوتا تو آج ہندوستان میں مسلمانوں کی تعداد صرف 10 کروڑ اور ہندوؤں کی تعداد 25 کروڑ نہ ہوتی، بلکہ یہاں سب مسلمان ہی ہوتے اور ملک بجائے ہندوستان کے اسلامستان ہوتا، کیونکہ یہاں مسلمانوں کی تقریباً 800 سال حکومت رہی ہے۔ پھر یہ بھی سوچنا چاہیے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں توحید کے علمبردار تھے، اور ان کے پاس دنیاوی ساز و سامان کچھ نہ تھا۔ تمام عرب ان کا مخالف اکیلی ذات دنیا پر کیسے تلوار چلا سکتی ہے؟ یعنی سارے عرب جو تھے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مخالف تھے، ان کے دشمن تھے۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس دنیاوی ساز و سامان بھی نہیں تھا، تو وہ پھر اکیلے دنیا پر تلوار کیسے چلا سکتے تھے؟ وہ کون سی کشش تھی؟ تو پھر سوچیں کہ وہ کون سی کشش تھی کہ اس بے سر و سامانی کی حالت میں لوگ مسلمان ہوتے تھے اور اسلام لا کر ہزارہ مصیبتیں جھیلتے تھے، دنیا کے مظالم سہتے تھے، برداشت کرتے تھے، لیکن دین اسلام کو نہیں چھوڑتے تھے۔ جب ایک مرتبہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو کے ساتھ آ جاتے، ان کے ساتھ بیٹھ جاتے، ان کی صحابیت میں آ جاتے، اسلام کو قبول کر لیتے، تو پھر کتنی مصیبتیں برداشت کرتے۔ جیسے کہ حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے ساتھ کتنا ظلم کیا ان کے آقا نے، تو سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کو نہیں چھوڑا، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں چھوڑا۔ حضرت صہیب، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہم اور حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین، سب کے حالات ہمارے سامنے ہیں۔ ان سب صحابہ کرام کو بہت ستایا گیا، لیکن انہوں نے جب ایک مرتبہ دامن مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تھام لیا تو پھر دنیا کی ساری تکلیفیں برداشت کی۔ یہاں ایک مسئلہ سمجھ لیں کہ ہم کسی کو مجبور نہیں کر سکتے کہ وہ اسلام قبول کریں، یعنی کہ مجبوراً کسی کو مسلمان کرنا بالکل بھی جائز نہیں، لیکن اگر کوئی لالچ یا مجبوری سے مسلمان ہو جائے تو شرعاً وہ مسلمان ہوگا، لیکن ہم اسے مجبور نہیں کر سکتے۔ یعنی کہ ہم اس کے پسٹل رکھ کے اس کو نہیں کہہ سکتے کلمہ پڑھو، تلوار رکھ کے نہیں کہہ سکتے کلمہ پڑھو نہیں تو تمہاری گردن اڑا دی جائے گی۔ ایسے اسلام کو قبول نہیں کروایا جا سکتا۔ اسلام پیش کیا جا سکتا ہے، تبلیغ کی جا سکتی ہے، بتایا جا سکتا ہے کہ یہ دین اسلام ہے، وہ دل سے ماننے کا نام دین ہے۔ ہمارے دین کو زبردستی ہم نہیں کسی سے قبول کروا سکتے۔ ہمارے دین کا جو اصل مدعا ہے وہ یہ ہے کہ دل سے تسلیم کرے۔ پھر دیکھیں کہ اس آیت کے مطابق ایمانیات کے اقرار سے پہلے کفریات سے بیزاری ضروری ہے۔ یہاں ایمان باللہ سے پہلے کفر بالطاغوت کا ذکر ہوا، اس لیے کلمہ طیبہ میں لا الہ پہلے ہے اور الا اللہ بعد میں ہے۔ کفریات سے بیزاری کامل یہ ہے کہ کفار سے نفرت ہو، ان کے کفر سے نفرت ہو، ان کے کفر سے نفرت ہو، ان کی شکل، صورت، اخلاق، ان کے لباس وغیرہ تمام چیزوں سے نفرت ہو۔ اگر کفار کے کفر سے تو نفرت ہو مگر ان کی وضاحت سے محبت ہو تو پھر یہ بیزاری کامل نہیں ہے۔ کفر ہے کیا؟ کفر کی لغوی معنی ہے انکار کرنا یا چھپانا، اور شرعی معنی ہے اسلامی عقائد کا انکار کرنا۔ مطلق کفر سے شرعی معنی ہی مراد ہوتے ہیں، لغوی معنی کے لیے کچھ قید لگانی ہوتی ہے، جیسے یہاں کفر کے ساتھ طاغوت ارشاد کیا گیا۔ طاغوت کیا ہے؟ طاغوت باطل قوتیں ہیں، باطل معبود ہیں جو کہ گمراہ کرتے ہیں۔ اب اس آیت کی تفسیر میں
صوفیہ کرام کیا فرماتے ہیں؟ صوفیہ کرام فرماتے ہیں کہ علماء کے ہاں لا اکراہ فی الدین کے معنی ہے کہ کسی کو دین اسلام جبرن نہ دو، یعنی کافر کو جبرن مسلمان نہیں کر سکتی۔ صوفیہ کرام کے ہاں اس کے معنی ہے کہ کسی سے نور ایمانی جبرن نہیں لے سکتے، یعنی نہیں ہے جبر نور ایمان میں۔ یہ نور ایمانی جسے معرفت کہتے ہیں 4 طریقے سے ملتا ہے۔ پہلا، محض عطائے الہی سے پیدائشی طور پر ملتا ہے، جیسے کہ غوث اعظم سرکار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو ہیں وہ پیدائشی ولی اللہ تھے۔ اور دوسرا، مصیبت اور آفات کے ذریعے، جیسے کہ نصوح کو آفت میں مبتلا ہو کر ایمان اور معرفت نصیب ہوا، جس کا قصہ مثنوی میں ہے۔ اور پھر عیش میں غفلت، مصیبت میں توبہ میسر ہوتی ہے، یعنی کہ جو ہم عیش و عشرت میں رہتے ہیں تو ہم غافل ہو جاتے ہیں نا، ہم اللہ سے غافل ہو جاتے ہیں، تو جو مصیبت ہوتی ہے اس میں پھر ہم پریشان ہوتے ہیں تو ہم اللہ کو پکارتے ہیں تو ہمیں توبہ ملتی ہے۔ تو اس لیے پھر عیش جو ہے وہ تو گمراہی والا کام ہے، اور جو مشکلیں ہیں وہ اللہ سے، اس میں اللہ سے قرب نصیب ہوتا ہے، اللہ کے قریب ہونے کی نشانی ہے۔ تیسرا یہ ہے کہ نورانی لوگوں کی صحبت سے، جیسا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت سے وہ کمال معرفت ملا جو دوسروں کو نہیں مل سکتا۔ اور آگ میں رہنے سے بعض چیزیں آگ بن جاتی ہیں اور بعض چیزیں گرم ہو جاتی ہیں، ایسے ہی نور کے ساتھ رہنے سے بعض نور بن جاتے ہیں اور بعض نورانی ہو جاتے ہیں۔ اور چوتھا طریقہ جو ہے وہ کسی کے فیض نظر سے، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جادوگر جو ایک نگاہ کریمی سے فاسق تھے اور عارف بن گئے، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نگاہ سے وہ سب جادوگر فاسق تھے لیکن وہ عارف بن گئے۔ اور صوفیہ کرام کے ہاں دین یعنی نور معرفت نہ زور سے ملتا ہے نہ زر سے ملتا ہے، بلکہ زاری عطائے باری سے ملتا ہے۔ سبحان اللہ، یعنی جو جسے اللہ چاہے اس کو عطا ہوتا ہے، یہ اللہ کی عطا ہے، اللہ چن لیتا ہے اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے۔ صوفیہ کرام کے نزدیک ایمان کی بھی 2 قسمیں ہیں، ایمان حقیقی اور ایمان رسمی، جسے ایمان مجازی بھی کہا جاتا ہے۔ ایمان حقیقی وہ ہے جو دربار یار کی حاضری کے بعد بطریقہ عیاں ہو، اور ایمان رسمی وہ ہے جو وہاں سے غائب رہ کر بطریقہ بیان ہو، یعنی سنا کر مان لینا۔ نیز کفر کی چند قسمیں ہیں، کفر نعمت، کفر وحدت، کفر طاغوت۔ وہ یہ بھی فرماتے ہیں کہ جو رب سے غافل کرے وہ طاغوت ہے، یعنی صوفیہ کرام فرماتے ہیں کہ طاغوت کیا ہے؟ ہر وہ چیز جو اللہ سے غافل کر دے وہ طاغوت ہے، خواہ وہ نفس ہو، مال ہو، کچھ بھی ہو، یا غافل کر دینے والی اولاد ہو۔ ان کے نزدیک انسانوں کے بھی 3 گروہ ہیں، یعنی صوفیہ کرام کے نزدیک انسانوں کے 3 گروہ ہیں۔ ایک صحاب میمنہ یعنی صاحب جمال، دوسرے صحاب مشأمہ وہ صاحب جلال ہیں، اور تیسرے مقربین وہ صاحب کمال ہیں۔ پہلے گروہ کے دل ملائکہ مقربین کے ہاتھوں میں ہیں، یعنی کہ جو صحاب میمنہ ہیں ان کے جو دل ہیں وہ ملائکہ کے ہاتھوں میں ہیں، اور دوسرے گروہ کے دل شیاطین کے قبضے میں ہیں، یعنی کہ جو صحاب مشأمہ ہیں ان کے دل جو ہیں وہ شیاطین کے قبضے میں ہے، اور تیسرا گروہ وہ قلوب خاص رب تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، جیسے سورہ الفتح میں فرمایا گیا یاد اللہ فوق ایدیہم۔ اس آیت میں اس تیسرے گروہ کا بھی ذکر ہے، یعنی جو ہر قسم کے طاغوت سے الگ رہا اور رب پر بطریقہ شہود و عیان ایمان لے آیا اور عالم مجاز سے نکل کر عالم حقیقت میں پہنچا۔ انہوں نے ایسی مضبوط رسی پکڑی جو کبھی ٹوٹ نہیں سکتی، اور ان کا بہکنا بھی ناممکن ہے کہ وہ کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے، جیسے انبیاء اور خاص اولیاء کرام اور عشرہ مبشرہ صحابہ کرام جن کے بارے میں فرمایا گیا افعلوا ما شئتم قد غفرت لکم، یہ حدیث قدسی ہے کہ جو چاہو کرو تمہاری بخشش ہوگی۔ جب ان کا دل اللہ کے ہاتھ میں ہے تو وہ رضا الہی کے سوا اور چاہ بھی کیا سکتے ہیں۔ رہا دوسرا فریق یعنی ازلی کافر، یعنی ان کا تعلق طاغوت سے ہے اور اللہ تعالیٰ سے انہیں کوئی تعلق نہیں، یہ مردود ہے۔ مگر پہلے لوگ چونکہ ان کا ایمان شہودی اور عیانی نہیں بلکہ رسمی اور بیانی ہے، اور ابھی یہ لوگ مجاز سے نکلے نہیں، یہ سمندر کی موجوں میں ہیں، اگر ان
खात्मा बिल खैर नसीब हो जाए तो फिर वो कामयाब है, वरना वो नाकाम है। खुलासा ये कि एक फरीक का कुफर यकीनी और एक फरीक का ईमान कती, मगर एक जमात वो भी है कि जिनकी कश्ती मजेदार में है, अल्लाह उनका बेड़ा पार करे। यहाँ उस फरीक का जिक्र है जिसका ईमान कती है। सूफी अकरम मजीद इसकी एक और तफसीर फरमाते हैं और फरमाते हैं कि दीन हकीकी नूर कल्बी का नाम है जो फितरत इंसानिया पर लाजिम है। अल्लाह ताला फरमाता है सूरह रूम में, फितरतल्लाहिल्लती फतरन्नास अलैहा, ज़ाहरी इस्लाम दीन का मजहर और इसकी दलील है, और जाहिर यह है कि इस नूर में जबर को दखल नहीं, वो महज अताए रबानी है। जबरन कलमा पढ़ाया जा सकता है मगर दिल रोशन नहीं किया जा सकता। यही मानी है कि ला इकराह फिद्दीन के, यानी फिर चूंकि सीरत सूरत से और कलब का हाल कालिब से मालूम होता है, इसीलिए इरशाद हुआ कद तबय्यना रुशदु मिनल गय, जो कोई मां सिवा अल्लाह का इनकार करे बल्कि गैर के वजूद तस्सीर का भी मुनकर हो जाए और अल्लाह पर शुहूदी ईमान ले आए तो उसने तौहीद को पकड़ लिया, हकीकी तौहीद को पकड़ लिया, और ये तौहीद ही मौजूद है। मां सिवा सब मादूम है, क्योंकि वाजिब के ताल्लुक से सब कुछ है और जहां उससे ताल्लुक छूटा उसकी रस्सी टूट गई। लिहाजा तौहीद का पकड़ने वाला मजबूत रस्सी को पकड़े हुए है और मुमकिनात में उलझने वाला कमजोर धागों से बंधा हुआ है। सूफी अकरम फरमाते हैं कि जैसे कुएं में साफ पानी भी होता है और उसकी तह में रेत कीचड़ वगैरह भी होता है, तो पानी भरने वाला डोल में रस्सी बांधकर कुएं में डालता है। रस्सी का एक किनारा डोल के कुंडे में होता है और दूसरा किनारा मालिक के हाथ में होता है। फिर इस रस्सी से मालिक डोल ऊपर खींच लेता है। डोल खाली गया था, पानी से भरकर आता है। ऐसे ही दुनिया कुआं है और यहाँ की इबादत साफ पानी है, यहाँ के कुफ्र गुनाह कीचड़ और रेत है। रब ने इंसान को इस कुएं में भेजा ताकि नेकियों का पानी भरकर लाए, मगर एक मजबूत रस्सी उसके हाथ में दी। उस रस्सी का एक किनारा बंदे के हाथ में है, दूसरा किनारा रब के हाथ में है। रब की पकड़ मजबूत है, रस्सी भी बहुत पुख्ता है। अगर कमजोरी है तो हमारी पकड़ में है। अगर हमने एक हाथ दुनिया में रखा और दूसरा हाथ में रस्सी पकड़े रहेंगे तो इंशाल्लाह अमाल का पानी लेकर जाएंगे, और अगर रस्सी को छोड़कर दोनों हाथ दुनिया में डाल देंगे तो फिर पानी तो नहीं मिलेगा, हम दलदल में फंस जाएंगे। ये रस्सी है क्या? यहाँ तो दीन इस्लाम है, या फिर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात है। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूफिया करम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला की वो मजबूत रस्सी है जो हम नीचों को, हम गुनहगारों को ऊपर पहुंचाने के लिए तशरीफ लाए। सूफिया करम फरमाते हैं कि जो कुफर और कुफार से मुतनफ़र हो, यानी नफरत करे कुफर से और कुफार से, और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए, वो ही इस उर्वतुल वुस्का यानी अल्लाह की रस्सी इस्लाम या हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन पाक को सही तौर पर थामने वाला है। और जिसने कुफर की तरफ मैलान किया या अल्लाह पर दुरुस्त तरीके से ईमान ना लाया, ये रस्सी उसके हाथ से छूट जाएगी। अब यहाँ पर एक बात का ख्याल रखिए कि अल्लाह तक पहुँचने के लिए हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बरकात वसीला उज़्मा है और उर्वतुल वुस्का है, मगर हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचने के लिए भी सिलसिला मुशाइख जो हैं, यानी जो पीरो मुर्शद होते हैं, वो भी उर्वतुल वुस्का है। अल्लाह ताला हमें हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत अता फरमाए और हमें अपने पीर मुर्शिद की भी मोहब्बत अता फरमाए। नस्ल ब नस्ल हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी अता फरमाए, ईमान और हदायत पर इस्तकामत अता फरमाए।